बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करता हूं कि तमाम लोग खैरियत से होंगे। चैनल पर आपको वेलकम है। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि चैनल पर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू और इसके साथ साथ सीनियर एलिमेंट्री टीचर उर्दू टेस्ट की तैयारी जो है वो जारी है। वीडियोज़ का सिलसिला जो है वो जारी है। और आज की जो वीडियो है इसका उन्वान जो है वो है तनकीद पर इससे पहले भी वीडियो मैं बना चुका हूँ, जो यानी पार्ट 1 जो है वो बना चुका हूँ। और इसके अलावा भी चैनल पर तनकीद के हवाले से बहुत सी वीडियोस जो हैं वो मौजूद हैं। ये पार्ट 2 है। और ख़ुसूसी तौर पे लेक्चर उर्दू फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और इसके अलावा सीनियर एलिमेंट्री टीचर उर्दू के हवाले से ये वीडियो है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर आपकी कोई राय है या कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट जो है वो लिख सकते हैं। पहला सवाल है कि उर्दू में नई तनकीद का आगाज़ कब हुआ। जवाब इसका होगा 1935। दूसरा सवाल, नई तनकीद सबसे ज़्यादा अहमियत खाली जगह के मुताले को देती है। दो ऑप्शन हैं, तख्लीक कार या फिर मातन। दुरुस्त जवाब इसका होगा मातन को, यानी नई तनकीद में सबसे ज़्यादा अहमियत जो है वो मतन को हासिल है। तीसरा सवाल, किस नक्काद ने सबसे पहले उर्दू में नई तनकीद के असूलों को बरता। दुरुस्त जवाब है वज़ीर आगा। चौथा सवाल देखिएगा कि शमसुर रहमान फ़ारूकी का तनकीदी रुझान है, उनका जो तनकीदी रुझान था वो जदीदियत की तरफ था। पांचवा सवाल है कि असलूबियाती तनकीद के बड़े नक्काद माने जाते हैं। जवाब इसका होगा मसूद हुसैन खान। छठा सवाल, असलूबियाती तनकीद पर पहली बाज़ाब्ता किताब कौन सी है। करेक्ट आंसर है ज़बान अदब और असलूबियात। सातवां सवाल है कि ज़बान अदब और असलूबियात किसकी किताब है। दुरुस्त जवाब इसका होगा मिर्ज़ा खलील बेग। आठवां सवाल देखिएगा कि मुकदमा तारीख़ ज़बान उर्दू किसकी किताब है। ये किताब है जी मसूद हुसैन खान। नावां सवाल, तनकीद और असलूबियात तनकीद किसकी किताब है। करेक्ट आंसर इसका होगा मिर्ज़ा खलील बेग। दसवां सवाल है कि असलूबियात मीर किताब के खालिक कौन हैं। जवाब है इसका गोपी चंद नारंग। 11वां सवाल है कि जदीदियत और माबाद जदीदियत के बड़े नक्काद माने जाते हैं। जवाब होगा शमसुर रहमान फ़ारूकी। 12वां सवाल, किस किताब में असलूबियाती तनकीद के नमूने नज़र आते हैं। दो ऑप्शन हैं। दुरुस्त जवाब होगा शेर शोर अंगेज़। 13वां सवाल, उर्दू में जदीदियत का आगाज़ कब हुआ। करेक्ट आंसर है 1955 और 1960 के दरमियान। 14वां सवाल, नज़र और नज़रिए किसकी तनकीदी किताब है। जवाब होगा आला मसरूर। 15वां सवाल, शेर, गैर शेर और नसर किसकी किताब है। जवाब है इसका शमसुर रहमान फ़ारूकी। 16वां सवाल, उर्दू तनकीद की बुतीका किसको कहते हैं। दो किताबें हैं ऑप्शन में और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है मुकदमा शेर व शायरी। 17वां सवाल है कि उर्दू में जदीद तनकीद के बानी कौन है। जवाब होगा मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। 18वां सवाल, मुकदमा शेर व शायरी के कितने हिस्से हैं। जवाब है इसका 2। 19वां सवाल है कि मुकदमा शेर व शायरी का पहला हिस्सा मबनी है। आगे दो ऑप्शन दिए गए हैं, नज़री तनकीद या फिर अमली तनकीद। मुकदमा शेर व शायरी का जो पहला हिस्सा है वो नज़री तनकीद पर और दूसरा हिस्सा जो है वो अमली तनकीद पर मबनी है। 20वां सवाल है कि जमील जालबी ने मुकदमा शेर व शायरी को कितने हिस्सों में तकसीम किया। जवाब है इसका 5। 21वां सवाल, मुकदमा शेर व शायरी के जवाब में कौन सी किताब लिखी गई। जवाब है इसका हमारी शायरी। 22वां सवाल जो कि इसी से मुत्तसिल है
کہ ہماری شاعری کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہے اس کا مسعود حسن رضوی ادیب۔ 23واں سوال کہ ہماری شاعری کتاب خالی جگہ کے دفاع میں لکھی گئی۔ 2 آپشن دیے گئے ہیں، پہلا آپشن ہے غزل اور دوسرا ہے نظم۔ جواب اس کا ہوگا غزل۔ 24واں سوال ہے کہ نظریاتی تنقید مسائل و مباحث کس کی کتاب ہے؟ کریکٹ آنسر اس کا ہے ابوالکلام قاسمی۔ 25واں سوال دیکھیں کہ کلیم الدین احمد نے اپنی کس کتاب میں غزل کو نیم وحشی صنف کہا؟ جواب ہے اس کا اردو شاعری پر ایک نظر۔ 26واں سوال ہے کہ اصناف ادب کی مختصر تاریخ کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا ڈاکٹر آتش دورانی۔ 27واں سوال ہے کہ اصناف سخن اور شعری حیتیں کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہے اس کا شمیم احمد۔ 28واں سوال ہے اردو شاعری کا فنی ارتقاء کتاب کس نے لکھی؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے فرمان فتح پوری۔ اسی طرح سوال نمبر 29 دیکھیں کہ اردو نثر کا فنی ارتقاء کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہے اس کا جی فرمان فتح پوری۔ یعنی اردو شاعری کا فنی ارتقاء اور اردو نثر کا فنی ارتقاء یہ دونوں کتابیں ڈاکٹر فرمان فتح پوری کی ہیں۔ 30واں سوال تقابلی تنقید کی بہترین مثال کون سی کتاب ہے؟ جواب اس کا ہوگا موازنہ انیس و دبیر۔ مزید سوال دیکھیے گا، سوال نمبر 31 ہے کہ خالی جگہ تنقید میں صرف اور صرف تخلیق سے اخذ شدہ تاثر سے دلچسپی رکھی جاتی ہے۔ 2 آپشن ہیں آگے، تاثراتی تنقید یا پھر عمرانی تنقید۔ جواب ہے اس کا تاثراتی تنقید۔ 32واں سوال کہ تاثراتی تنقید کی بہترین مثال کون سی کتاب ہے؟ جواب اس کا ہوگا اندازے، جو کہ فراق گورکھ پوری کی کتاب ہے۔ 33واں سوال ہے کہ کس تنقید کا ماننا ہے کہ تخلیق معاشرتی مقاصد کے تابع ہو؟ جواب ہوگا اس کا مارکسی۔ 34واں سوال ہے کہ نفسیاتی تنقید کے حوالے سے اہم کتاب مانی جاتی ہے؟ جواب ہوگا مشرق و مغرب کے نغمے، جو کہ لکھی ہے میرا جی نے۔ 35واں سوال ہے کہ ایسی تنقید جو کسی ادیب یا ادب پارے پر اجتماعی لاشعور کے حوالے سے روشنی ڈالے کہلاتی ہے؟ جواب ہوگا اس کا آرکی ٹائپل تنقید۔ 36واں سوال ملاحظہ کیجیے، خالی جگہ تنقید نفسیاتی تنقید کی ایک شاخ ہے؟ جواب ہوگا آرکی ٹائپل تنقید جو ہے یہ نفسیاتی تنقید کی ایک شاخ ہے۔ 37واں سوال ہے کہ خالی جگہ تنقید تخلیق کی حیت اور حیت کے تشکیلی عناصر کے حسن و قبیح کو بیان کرتی ہے؟ جواب اس کا ہوگا حیتی تنقید، یعنی یہ حیتی تنقید کی تعریف ہے۔ 38واں سوال کہ حیتی تنقید کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہے اس کا ڈاکٹر محمد حسن۔ اسی طرح سوال نمبر 39 ہے کہ متنی تنقید کتاب کے لکھنے والی شخصیت کون ہے؟ جواب اس کا ہوگا ڈاکٹر خلیق انجم۔ 40واں سوال ہے کہ مخطوطات، مسودات، قدیم کتب اور قلمی نسخوں کی درست متن کا تعین کرتی ہے؟ جواب اس کا ہوگا متنی تنقید۔ اگلا سوال دیکھیے گا، سوال نمبر 41 ہے کہ اردو تنقید کا عمرانی دبستان کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا اس کا ڈاکٹر ضیاء الحسن۔ 42واں سوال بایوگرافیا لٹریریا کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہوگا ایس ٹی کولریج۔ سوال نمبر 43 تنقید کی بائبل کس کتاب کو سمجھا جاتا ہے؟ جواب ہے بایوگرافیا لٹریریا۔ سوال نمبر 44 ہے کہ ایس ٹی کولریج نے شاعر کے لیے کتنی صفات لازمی قرار دیں؟ جواب ہوگا 4۔ سوال نمبر 45 ہے کہ ایس ٹی کولریج نے تخیل کی کتنی اقسام بیان کی ہیں؟ جواب ہوگا اس کا 2۔ مزید سوال دیکھیے گا، سوال نمبر 46 ہے کہ بایوگرافیا لٹریریا کتاب خالی جگہ پر لکھی گئی ہے؟ جواب ہوگا شعر کی ماہیت پر۔
47واں سوال ہے کہ شاعری کا جوہر آفاقیت میں ہے، کس کے الفاظ ہیں؟ جواب ہے اس کا ایس ٹی کولریج۔ سوال نمبر 48 ہے کہ کس نے اپنے جدید تنقیدی نظریات سے ارسطو کے نظریات کا اثر ختم کیا؟ جواب ہوگا میتھیو آرنلڈ۔ سوال نمبر 49 ہے کہ کس نقاد نے ادب کو تنقید حیات قرار دیا؟ جواب ہوگا میتھیو آرنلڈ۔ سوال نمبر 50 ہے کہ شاعری کے بغیر ہماری سائنس ادھوری ہوگی اور مذہبی فلسفے کے بڑے حصے کی جگہ شاعری لے لے گی، یہ قول کس کا ہے؟ جواب ہے اس کا آرنلڈ۔ سوال نمبر 51 ہے کہ کس نے مذہب پر شاعری کو ترجیح دی؟ کریکٹ آنسر ہوگا میتھیو آرنلڈ۔ سوال نمبر 52 کہ آرنلڈ کے نزدیک تخلیقی ادب میں خالی جگہ سب سے اہم ہے، جواب ہوگا پلاٹ۔ سوال نمبر 53 ہے کہ میتھیو آرنلڈ کس صدی کا نقاد تھا؟ جواب ہوگا 19ویں صدی۔ 54 نمبر پہ سوال ہے کہ شاعری اظہار جذبات نہیں بلکہ جذبات سے فرار کا نام ہے، کس نے کہا؟ جواب ہوگا ٹی ایس ایلیٹ۔ 55 نمبر پہ سوال ہے کہ تنقید نہ تو سائنس ہے اور نہ سائنس بن سکتی ہے، کس نے کہا؟ کریکٹ آنسر ہوگا ٹی ایس ایلیٹ۔ 56 نمبر پہ سوال ہے کس نقاد نے روایت، تاریخی شعور اور ماضی کے ورثے پر زور دیا؟ جواب ہوگا اس کا ٹی ایس ایلیٹ۔ سوال نمبر 57 کہ فن پارے کو ماضی کے معیاروں پر پرکھنا چاہیے، کس کا قول ہے؟ جواب ہے ٹی ایس ایلیٹ۔ اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ المیہ کا نظریہ کس نے پیش کیا؟ جواب اس کا ہوگا ارسطو۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کے لیے فروٹفل رہی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کی صورت میں کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔